السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر۔ ایمان بالرسالہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا انتہائی اہم کردار ہے، اس لیے کہ اگر نبی سے والہانہ عقیدت و محبت نہیں ہوگی تو نہ ہم اتباع کر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عقیدت و محبت کا ایک خصوصی باب ہمیں پڑھایا گیا ہے۔ ایک بہت ہی اہم بات عقیدت و محبت کے تعلق سے کہ ایمان کی تکمیل یقیناً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بغیر نہیں ہو سکتی، جیسا کہ بخاری کی مشہور روایت کے ذریعے بات واضح ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والد، اس کی اولاد اور دنیا کے سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤ۔ لیکن یہ کون سی محبت ہونی چاہیے؟ کیا ایسی محبت جو صرف زبان سے ادا کی جا رہی ہے؟ اگر ایسی محبت ہے تو بے معنی ہے۔ اگر یہ محبت ہمیں آپ کی اطاعت و فرما برداری کی طرف نہ لائے تو ایسی محبت کا اسلام میں کوئی دخل نہیں، کوئی معنی نہیں، اور یہ محبت انسان کو کوئی فائدہ نہیں دے سکتی۔ ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، یہ تو مشرکین مکہ کے نزدیک بھی صادق و امین تھے، بہت محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ جیسے ہی یہ مسئلہ ان کے سامنے آیا تو آپ کے اخلاق و کردار اور آپ کی صداقت و امانت کے بارے میں انہوں نے اعتراف کیا، جیسا کہ مشہور واقعہ ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 برس کی تھی، کعبۃ اللہ یہ سیلاب کی بنیاد پر ڈھہ گیا اور اس کی کچھ ہی بنیادیں باقی رہ گئی۔ مکہ والوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ کعبۃ اللہ کی از سر نو تعمیر کی جائے، چنانچہ اس کے لیے لوگوں میں اعلان کیا گیا چندے کے لیے۔ لوگوں کے چندے جمع ہوئے، کعبۃ اللہ کی تعمیر بھی۔ اب یہاں ایک بڑا پیچیدہ مسئلہ ان لوگوں کے درمیان آ کر کھڑا ہو گیا، اور وہ مسئلہ تھا کہ حجر اسود کو اس کے اپنے مقام کے پر کون رکھے گا۔ یہ بڑا فضیلت اور عزت والا مقام تھا، ہر کوئی قبیلہ یہ چاہتا تھا کہ اعزاز ہمیں حاصل ہو۔ یہاں تک نوبت پہنچی کہ تلواریں میان کے باہر نکلیں اور ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بن گئے۔ تب ایسے میں ایک شخص نے یہ مشورہ دیا کہ کل کعبۃ اللہ میں جو سب سے پہلے داخل ہوگا ہم اسے اپنا حکم، اپنا جج اور فیصل بنا لیتے ہیں۔ چنانچہ دوسرے دن اللہ رب العالمین کی طرف سے فیصلہ مقدر تھا۔ ہوا یوں کہ سب سے پہلے کعبۃ اللہ میں داخل ہونے والی ذات گرامی اور شخصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ مشرکین مکہ نے جب آپ کی ذات گرامی کو وہاں پر دیکھا کہ سب سے پہلے آپ وہاں داخل ہوئے، تو آپ کے نام کے بجائے آپ کی صفات کا تذکرہ کیا، ہذا امین، کہ یہ امانت دار ہے۔ سب سے پہلے آپ کی امانت داری، آپ کی صفت کا تذکرہ کیا، اس کے بعد کہا کہ ہذا محمد، کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو آپ کے نام سے پہلے ان لوگوں کے پر، ان کی زبانوں پر آپ کے کردار کا چرچا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے بارے میں باتیں کی جاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن مجید کی ایک بہت اہم آیت، آپ کو ایک بات بڑی غمزدہ کیے ہوئی تھی، اسی کے بارے میں قرآن مجید کی یہ آیتیں نازل ہوئیں، سورہ انعام کی۔ اللہ فرماتا ہے قَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذِي يَقُولُونَ فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ۔ یقیناً ہمیں اس بات کا علم ہے کہ آپ کو کچھ باتیں تکلیف پہنچا رہی ہیں، کہ یہ ظالم آپ کی ذات کا انکار نہیں کر رہے، بلکہ یہ اللہ رب العالمین کے کلام، وہ آیتیں جو آپ کے پر نازل کی جا رہی ہیں، اس کا انکار کرتے ہیں۔ قرآن نے واضح کر دیا کہ مشرکین مکہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نہیں بلکہ بات سے اختلاف تھا، وہ ذات کو مانتے تھے اور بات سے اختلاف کرتے تھے۔ یہی معاملہ ابو لہب کا بھی تھا کہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی اور حضرت ثویبہ رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے جا کر ابو لہب کو، جو کہ ابو لہب کی لونڈی تھی، ابو لہب کو خوشخبری سناتی ہے۔ تو ابو لہب نے اس بنیاد پر کہ میرے اس دنیا سے چلے جانے والے بھائی عبداللہ، اس کے یہاں پر ایک اولاد پیدا ہو چکی ہے، اس کی نسل باقی رہے گی، اس نے اس خوشی میں حضرت ثویبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا۔ یہ محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے۔ لیکن وہیں جب آپ نے اپنی بات کو پیش کیا تو یہی ابو لہب، جس نے آپ کی پیدائش کے پر حضرت ثویبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے شدید نفرت کا اور دشمنی کا مظاہرہ کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صفحہ پر کھڑے ہوئے اور اللہ کے دین کو لوگوں کے سامنے پیش کیا، تب اس وقت یہی وہ شخص تھا جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید مخالفت کرتے ہوئے کہا تھا کہ تبا لک یا محمد علی ھذا جمعتنا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا برا ہو، کیا تم نے اسی لیے ہم کو یہاں پر جمع کیا ہے؟ جس کے جواب میں قرآن مجید کی آیتیں پوری ایک مکمل سورے کی شکل میں نازل بھی، جسے سورہ لہب کہا جاتا ہے۔ قرآن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے بڑے دشمنوں کا تذکرہ ہے، لیکن نام کسی کا نہیں لیا گیا، نہ ولید بن مغیرہ کا لیا گیا، نہ ابو جہل کا لیا گیا، صرف یہی ایک واحد شخص ہے جس کا نام لے کر پوری ایک سورے کو نازل کیا کہ تبت یدا ابی لہب و تب، کہ ابو لہب نبی کے نہیں بلکہ تیرے ہاتھ ٹوٹے، تو ستیاناس ہو جائے، تو برباد ہو جائے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ نام لے کر قرآن مجید میں اس کو ٹارگیٹ کیا گیا؟ اس کے ایک بہت بڑی وجہ تھی کہ اہل عرب میں اگر کوئی شخص اپنی دعوت لے کر کھڑا ہوتا تو سب سے پہلے یہ دیکھا جاتا کہ اس دعوت کو اس کے اپنے گھر والے، اس کے قبیلے والے، اس کی برادری والے مانتے ہیں یا نہیں۔ اگر اس کی برادری، اس کا قبیلہ، اس کے گھر والے اس دعوت کو مانتے ہیں تو عام لوگوں کے لیے راہ ہموار ہو جاتی کہ جب اس آدمی کی تائید اس کے اپنے گھر، اپنے قبیلے سے ہو رہی ہے تو ہم کیوں نہ اس کی بات کو مانیں، اس کے پر غور کریں اور اسے قبول کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر یہ ہوتا کہ گھر، قبیلے اور برادری والے ہی اس کی مخالفت کر رہے ہیں تو پھر لوگ اس کی بات کو ماننے میں ہچکچاتے تھے کہ جب گھر کے لوگ نہیں مان رہے تو ہم کیوں مانیں۔ ابو لہب نے وہاں صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں ٹھکرایا بلکہ ایک میسیج دیا عام لوگوں تک کہ اس کی بات کو اس کے گھر والے نہیں مان رہے ہیں، تاکہ عام لوگ بھی اس دعوت کو قبول کرنے میں پیچھے ہٹ جائے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں اس کا نام لے کر سورہ نازل ہوئی اور اس کی تباہی و بربادی اور اس کے ہاتھ کے ٹوٹنے کے بارے میں بد دعائیں دی گئی۔ تو یہ ابو لہب جو نبی کی ذات کو مانتا تھا اور اپنی لونڈی حضرت ثویبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے شدید مخالفت۔ یہ فرق ہمیشہ یاد رکھیے کہ ذات اور بات دونوں کو مانا جائے گا، یہ نہیں کہ صرف ذات سے محبت کی جائے اور بات کے پر منہ پھیر لیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حقیقت کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آج مسلمان اسی غلطی کی بنیاد کے پر اللہ کے عذاب کا شکار ہو رہے ہیں۔ نبی کی ذات کی محبت کا بہت دم بھرتے ہیں لیکن آپ کی بات کے بارے میں توجہ نہیں دیتے کہ آپ نے جو کہا اس کے مطابق کام کیا جائے، جو آپ نے کہا وہ کیا جائے، جس سے آپ نے منع کر دیا اس سے رک جائیں، یہ ساری چیزیں نہیں پائی جا رہی ہیں۔ اور اس بارے میں تو قرآن مجید میں سورہ توبہ کے اندر واضح وارننگ بھی دی گئی کہ قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقترفتموها وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ۔ کہو اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارا خاندان اور وہ مال جسے تم نے بڑی محنت کر کے کمایا ہے، اور وہ تجارت جس کی کساد مندی سے تمہیں ڈر لگتا ہے، اور وہ گھر جس کی محبت میں تم گرفتار ہو، اگر یہ ساری چیزیں تمہارے نزدیک اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے اور اس کی راہ میں جہاد سے زیادہ محبوب بن جائے تو انتظار کرو کہ اللہ اپنا عذاب، اپنا فیصلہ لے کر آئے، اور اللہ اس سے فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے۔ تو جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے پر دوسری محبتوں کو ترجیح دیتے ہیں، اللہ نے ایسے لوگوں کو دنیا میں عذاب کی وارننگ دی۔ یہ فاسق لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، ایسے فاسق لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا ہے۔ اب یہاں ایک بہت بڑا اہم مسئلہ ہے کہ قرآن نے اللہ اس کے رسول کی محبت کے ساتھ جہاد کی محبت کو بھی لازم قرار دیا۔ اب جہاد کا مطلب صرف یہ نکالا جاتا ہے، یا آج کل جو میڈیا میں اس لفظ کو اتنا بدنام کرنے کی کوشش کی گئی، حالانکہ یہ ایک پاکیزہ لفظ ہے جس کی بنیاد پر سماج اور معاشرے سے بلکہ پوری دنیا سے برائی کا خاتمہ کرنا، یہ ایک مشن ہے۔ بتائیے کہ وہ مشن جس کی بنیاد کے پر دنیا سے برائیوں کا خاتمہ کیا جائے کیا برا ہو سکتا ہے؟ یہ بات الگ ہے کہ اس کو بدنام کرنے کی مکمل کوشش کر لی گئی۔ اور سب سے بڑا جہاد جس کو قرآن مجید کہتا ہے سورہ فرقان میں وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، کہ سب سے بڑا جہاد قرآن مجید کی تعلیم کے ذریعے سب سے بڑا جہاد قرار دیا گیا، یعنی اللہ کے پیغام قرآن مجید کو دنیا کے ایک ایک شخص تک پہنچایا جائے، یہ سب سے بڑا جہاد۔ تو بتائیے کہ اللہ کا پیغام اگر اس کے بندوں تک پہنچایا جائے، قرآن جو سب سے عظیم کتاب ہے انسانیت کی ہدایت کے لیے، اس سے بہتر کتاب نہیں ہو سکتی اگر اس کی تعلیم کو عام کیا جا رہا ہے۔ اور یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی ہے کہ آج الحمدللہ ہمارے اپنے ملک ہندوستان کے اندر بڑی آزادی ہے کہ ہم اپنے دین کو دیگر لوگوں تک بڑی آسانی کے ساتھ آزادانہ طور پر پہنچا سکتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے بہت بڑی بات ہے جو اللہ کا دین بندوں تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ اس قرآن کو اٹھائیے، اس کی تعلیمات کو اٹھائیے اور بہترین طریقے سے اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی کوشش کیجیے۔ اس کے بعد دیکھیے کہ نفرتیں کیسے محبت کے اندر تبدیل ہوتی ہیں اور ملک کا ماحول کتنا شانتی اور امن والا بنتا ہے۔ یہ کتاب شانتی والی ہے، امن والی ہے، ہدایت والی ہے، اور یہ دین بھی امن اور شانتی والا ہے۔ اللہ رب العالمین نے وارننگ دے دی ان لوگوں کو، اس کو اللہ اس کے رسول کی محبت کے پر ترجیح دیتے ہیں، تو دنیا میں بھی ان لوگوں کے پر عذاب نازل ہوگا۔ یہ فاسق لوگ ہیں، انہیں ہدایت ملنے والی نہیں ہے۔ تو یاد رکھیے کہ محبت صرف ذات کے ساتھ نہیں کی جائے گی بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے ساتھ بھی کی جائے گی، اور وہی محبت دراصل وہ محبت ہے جس کا مطالبہ قرآن مجید کے اندر کیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر کیا، اور شاعر بھی بہت پیاری بات کہتا ہے ان المحب لمن يحب لمطع، یقیناً محبت کرنے والا اپنے محبوب کا فرما بردار ہوتا ہے، جو محبوب کہتا ہے اس بات کو مانتا ہے، اس کے مطابق چلنے کی کوشش کرتا ہے، یہی اصل محبت ہے۔ اصحاب اکرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ذات سے محبت نہیں کی تھی بلکہ آپ کی بات سے بھی محبت کی تھی، اسی لیے ان لوگوں کا جو انداز اتباع تھا، انداز اطاعت تھا، دنیا کا سب سے بہترین اور شاندار تھا، جس کی بے شمار مثالیں آپ کو قرآن کے اندر اور احادیث کے اندر ملتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کس طرح اصحاب کرام کیا کرتے تھے، چلیے کچھ مثالیں میں آپ کے سامنے دوں۔ امام طبرانی رحمہ اللہ نے المعجم الصغیر میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، یہ کہتی ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا وَاللَّهِ إِنَّكَ لَأَحَبُّ إِلَيَّ مِن نَفْسِي وَإِنَّكَ لَأَحَبُّ إِلَيَّ مِن أَهْلِ وَمَالِي وَأَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ وَلَدِي، کہ اللہ کی قسم آپ میرے نزدیک میری اپنی جان سے بھی کہیں زیادہ محبوب ہے، اور یقیناً آپ میرے نزدیک میرے خاندان اور میرے مال سے بھی زیادہ محبوب ہے، اور آپ میرے بچوں سے بھی زیادہ میرے نزدیک پیارے ہیں۔ وَإِنِّي لَأَكُونُ فِي الْبَيْتِ فَأَذْكُرُكَ، میں گھر میں رہتا ہوں آپ کی یاد مجھے ستاتی ہے۔ ایک آدمی اپنے گھر میں جانے کے بعد بیوی بچوں میں اتنا مشغول ہوتا ہے کہ دنیا کے سارے معاملات بھلا دیتا ہے، لیکن اصحاب اکرام ایسے ماحول میں اور ایسے وقتوں میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کیا کرتے تھے۔ فَمَا أَصْبِرُ حَتَّى آتِيَكَ فَأَنْظُرَ إِلَيْكَ، مجھے چین نہیں ملتا ہے، مجھے صبر نہیں ہوتا ہے یہاں تک کہ میں آپ کے پاس آتا ہوں، آپ کا دیدار کرتا ہوں، تب میرے دل کو قرار ملتا ہے، مجھے سکون ملتا ہے۔ یہ محبت تھی، جب تک نبی کا دیدار نہ ہو جائے دل بے قرار رہا کرتا تھا، اپنے بیوی بچوں کے درمیان رہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد ستاتی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے ایک بہت پیاری بات کہی، وَإِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ عَرَفْتُ أَنَّكَ إِذَا دَخَلْتَ الْجَنَّةَ رَفَعْتَ مَعَ النَّبِيِّينَ، میں جب اپنی اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں تو یہ بات میرے علم میں ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ رب العالمین جب آپ کو جنت میں داخل کرے گا تو آپ نبیوں کے ساتھ بلند ترین مقام پر ہوں گے۔ وَإِنِّي إِذَا دَخَلْتُ الْجَنَّةَ، لیکن جب میں جنت میں داخل ہوں گا، خَشِیتُ أَلَّا أَرَاكَ، مجھے یہ خوف ستاتا ہے کہ میں آپ کا دیدار نہ کر پاؤں، آپ کو دیکھ نہ پاؤں۔ کتنی بڑی بات انہوں نے کہہ دی تھی۔ اپنے بیوی بچوں کے درمیان سے نکل کر نبی کے پاس آئے اور اظہار محبت کیا، ایسی محبت کہ دنیا میں ساتھ رہتے رہتے جنت میں بھی نبی کا دیدار اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مرافقت اور آپ کا ساتھ چاہتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سورہ نساء کی اس آیت کو لے کر نازل ہوئے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحُسْنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، کہ جو بھی اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے گا تو یہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ، اور یہ سب سے بہترین رفاقت ہے۔ بات کس کی گئی تھی؟ محبت کی، کہ اللہ کے رسول میں آپ سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں، یہاں تک کہ اپنی جان سے بھی زیادہ آپ کو چاہتا ہوں، اپنی اولاد، اپنے مال، اپنے خاندان، سب سے۔ اور آیت نازل ہوتی ہے اطاعت کے بارے میں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی محبت جو نبی کی اطاعت و فرما برداری کے پر آمادہ کرے، اس محبت کے بارے میں قرآن باتیں کر رہا ہے۔ صرف زبان سے نبی کی محبت کا دعویٰ کرنا، نبی کی ذات سے محبت کا دم بھرنا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے جب تک کہ یہ اطاعت و فرما برداری کے ساتھ مل نہ جائے۔ جب یہ مل جاتی ہے تو تب ایسے لوگوں کو نبی، صدیق، شہید اور شہداء، نیک لوگوں کے ساتھ شامل کر دیا جاتا ہے۔ ایک اور بات جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، سوال کر رہا تھا، متى الساعة قائمہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے قیامت کب آئے گی؟ تب آپ نے سوال کو بہتر رخ کی جانب پھیر دیا، یعنی قیامت تو اپنے وقت پر آئے گی، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن اصل مدعا یہ ہے، اصل سوال یہ ہے، وما اعددت لہا، کہ تم نے قیامت کی کیا تیاری کی ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ قیامت اپنے وقت پر آئے گی، لیکن اس کی تیاری تم نے کس طریقے سے کی ہے، کن اعمال کے ذریعے کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ما اعددت لہا الا انی احب اللہ ورسولہ، صرف میری اتنی تیاری ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت شدید محبت کرتا ہوں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اِنَّكَ مَعَ مَنْ أَحْبَبْتَ، یقیناً تم انہی لوگوں کے ساتھ ہوگے جن سے تم محبت کرتے ہو۔ اصحاب اکرام نے جب یہ بات سنی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت خوشی ہوئی، اس لیے کہ میں اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے محبت کرتا ہوں، اور یقیناً مجھے امید ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے انہی لوگوں کے ساتھ جنت کے اندر رکھے گا۔ تو یہ محبت اور اطاعت ہے، ایسی محبت جو اطاعت و فرما برداری کے پر آمادہ کرے۔ محبت کی ایک بہت اہم حقیقت کو آپ سمجھ لیجئے کہ محبت دراصل تعلق کی انتہا کا نام ہے، اس کے بعد تعلق کی کوئی انتہا باقی نہیں رہتی ہے۔ انسان کا تعلق، رشتہ داری اور ایک دوسرے سے رابطہ جب انتہا کو پہنچتا ہے، جس کے آگے اب کوئی حد باقی نہیں رہ جاتی، اسی کو محبت سے تعبیر کیا جاتا ہے، جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کے ذریعے بتایا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان، کہ تین صفات جس شخص کے اندر ہوں گی اس نے ایمان کی حلاوت، ایمان کی مٹھاس کو چکھ لیا۔ یہ کیسی مٹھاس ہے، یہ کیسی چاشنی ہے جو ہمارے احساس، ہماری روحانی زندگی کے اندر محسوس کی جاتی ہے۔ یہ ہماری مادی زندگی کی نہیں بلکہ روحانی زندگی کی مٹھاس ہے جو ان صفات کے ذریعے معلوم ہوتی ہے۔ تین صفتیں جن آدمی کے اندر ہوگی اسے ایمان کی مٹھاس کا احساس ہوگا۔ پہلی صفت، اَن يَكُونَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَحَبَّ إِلَيْهِمَا مِمَّا سِوَاهُمَا، کہ اللہ اور اس کے رسول باقی سارے لوگوں سے کہیں زیادہ اس کے نزدیک محبوب ہو۔ یہ پہلی صفت، یعنی وہ جو محبت اللہ اور اس کے رسول سے کرتا ہے اس طرح کی محبت کسی سے نہیں کرتا۔ دوسری اہم چیز، وَأَن يُحِبَّ الْمَرَأَ لَا يُحِبُّ إِلَّا لِلَّهِ، اگر وہ کسی اور سے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی اور سے محبت کرتا ہے تو کس بنیاد کے پر؟ اللہ کی وجہ سے، یعنی دینداری، عقیدے کی محبت، للہیت کی بنیاد پر، کہ کسی کو دیکھتا ہے کہ وہ نماز، روزے کا، دینداری کا، سچائی کا، جھوٹ سے بچنے کا، ساری اچھائیوں کا پابند بنا ہوا ہے، اسلام کی تصویر بنا ہوا ہے، تو ایسے شخص سے محبت کرتا ہے۔ اور کس کے لیے؟ اللہ رب العالمین کے لیے، کوئی دنیاوی مفاد نہیں ہوتا ہے۔ اور تیسری اہم صفت، کہ وہ کفر میں لوٹائے جانے کو، یعنی کفر کے راستے کے پر قدم رکھنا، کفریہ کام کرنا، ان سے اتنی سخت نفرت کرتا ہے، بعد ان انقذہ اللہ من، اس کے بعد کہ اللہ نے کفر سے اس کو بچا لیا ہے، ایسے ہی اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ اللہ اس کو جہنم میں داخل کر دے۔ یہ جہنم میں داخل کیے جانے کو اتنا شدید نفرت سے دیکھتا ہے، وہ بچنے کی کوشش کرتا ہے کہ مجھے اللہ رب العالمین اس کی جہنم میں داخل نہ کرے، مجھے کفروں کے اندر نہ لوٹائے۔ یہ تین اہم صفات ہے جس کے اندر پیدا ہو جائے گی تو یقیناً وہ ایمان کی مٹھاس، اس کی چاشنی کو پالے گا، روحانی طور پر اس کو احساس ہوگا، اس کا دل مطمئن ہوگا، اس کے نفس کو قرار ملے گا کہ اللہ رب العالمین مجھے اس مقام تک پہنچا چکا ہے۔ اور یہی بات ہے جو مسلم کی دوسری روایت کے اندر بیان کی گئی، لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا، تم بغیر ایمان کے اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہوگے، ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو۔ یعنی یہاں پر بھی محبت کو ہمارے ایمان کی راہ قرار دیا، ذریعہ قرار دیا، کہ بغیر محبت کے ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا اور بغیر ایمان کے ہم اللہ کی جنت میں داخل ہونے والے نہیں۔ محبت ایمان کا راستہ ہے، اس لیے ہر جگہ کے پر اس کو ترجیح دی گئی، اس کو اہمیت دی گئی۔ سب سے شدید محبت اللہ اس کے رسول سے ہونا چاہیے، باقی دیگر لوگوں کی محبتیں، اور وہ محبت بھی دراصل ایمان کے تابع ہو، ایمان کی بنیاد پر کی جائے، دینداری کی بنیاد کے پر کی جائے۔ اگر محبت کی اسی انتہا کو دیکھنا ہے، اس حقیقت کو سمجھنا ہے جس کا مطالبہ بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ کیا جاتا ہے، اللہ کے ساتھ کیا جاتا ہے، تو مسلم کی اس روایت کو یاد کیجئے، بڑی مشہور روایت جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزکاة میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ 7 لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دے گا۔ یہ 7 لوگ دراصل 7 صفات والے ہوں گے، 7 خوبیوں والے ہوں گے، جن خوبیوں کی بنیاد کے پر انہیں اللہ رب العالمین قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اس وقت ان لوگوں کو سایہ نصیب کرے گا۔ تو یہ 7 لوگ کون لوگ ہوں گے اور ان کی خوبیاں کیا ہے، کن خوبیوں کی بنیاد کے پر انہیں ایسے موقع کے پر جب کوئی سایہ نہیں ہوگا انہیں سایہ عنایت کیا جائے گا۔ انشاءاللہ ہم یہ ساری تفاصیل کو لے کر آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش ہوں گے، چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کا۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔